आपका सवाल आज का जिसकी तैयारी कुछ सवाल मैंने इकट्ठे कर लिए हैं, बताओ क्या है? हैं देख लूं? बाकियों को सुना भी दो, देखने से तो किसका पता चल जाएगा सवाल का। आजकल जो मज़हब के नाम पर मुख्तलिफ़ तारीक़ें भी उठती हैं, लेकिन उनका असल मकसद मालूम होता है मज़हब नहीं बल्कि इक़्तिदार की हवस है, जिसकी बिना पर वो नहीं ना, ये सवाल था ही नहीं, जी अब भूल ही गए हैं घबरा के। बताया नहीं है। सवाल तो ये था कि सबको छोड़कर आपके पीछे क्यों पड़ गए हैं? ठीक है। यानी आमतौर पर लोग ये सवाल करते हैं, हम जो सब लिख के भेजते हैं कि वो कहते हैं ठीक है आपकी बातें भी होंगी, लेकिन आखिर उलमा को इल्म है, सब दुनिया में और भी फ़िरक़े मौजूद हैं, उनमें भी अगर ऐसी बातें थी फिस्को फजूर की तो उनके कुछ पीछे क्यों ना पड़े, आप ही को क्यों चुन लिया गया है? ये था सवाल, इसलिए ज़रूर कोई बात होगी। तो मैं बता देता हूँ कि है बात ज़रूर। बात यह है कि इफ्तराक के ज़माने से मुतल्लिक, जबकि दुनिया में फितना व फसाद फैलना था और उम्मत में इफ्तराक पैदा हो जाना था, उसके मुतल्लिक हज़रत अक़दस मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक पेशगोई थी जिसे बहरहाल पूरा होना था। ये है वो मज़मून जिस पे मैं कुछ रोशनी डालूँगा, लेकिन इससे पहले एक अमूमी नफ्सियाती नुक्ता आपको समझाता हूँ। जब भी खुदा तआला की तरफ से कोई आवाज़ बुलंद हो, उस वक्त वो लोग जो पहले आपस में बटे हुए एक दूसरे के ख़िलाफ़ हर किस्म के बुग़्ज़ व इनात का इजहार कर रहे होते हैं, वो हमेशा सब इकट्ठे होकर उस आवाज़ के पीछे पड़ जाते हैं जो खुदा की तरफ से उठती है, और उसके पीछे एक नफ्सियाती वजह है। आपस के इख्तलाफात तो दिलों के फटने की अलामत हैं, वो तो चलता ही है सिलसिला, लेकिन फिल हकीकत उनका दिल ये गवाही नहीं देता कि फ़लाँ जमात या फ़लाँ जमात एक गालिब आ जाने वाली जमात है, इसे तायीद हासिल है, इसमें कोई गैर मामूली इनकलाबी बात है। इस वजह से पूरी संजीदगी के साथ तमाम बटे हुए फ़िरक़े मज़हब की तारीख़ में कभी भी ऐसा वाक़या नहीं हुआ कि मिलकर किसी एक आम फ़िरक़े के पीछे पड़े हों, बल्कि हमेशा उस आवाज़ के पीछे इकट्ठे होते हैं, पीछे पड़ने के लिए इकट्ठे होते हैं जो खुदा तआला की तरफ से उठती है, और बाकी सब नफ्स के बहाने हैं। हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम का हाल देख लें, कौन सा ऐसा पैगाम था जिससे दिल आज़ारी हो रही थी? दिल आज़ारी के मुतल्लिक बहाने घड़े गए, हर बहाने का आपने जवाब दिया तो कहा गलत कह रहे हो, मैं ये नहीं कहता, मैं ये कहता हूँ। मसलन एक इल्ज़ाम लगा दिया कि तुमने बाइबल की तनसीख का ऐलान कर दिया, एक नया दीन लेकर खड़े हो गए। हज़रत मसीह ने फरमाया कि हरगिज़ नहीं, मैं बाइबल को किताबों का एक शोशा भी मनसूख करने नहीं आया, बल्कि उनकी तकमील यानी उनके पैगाम की तकमील के लिए आया हूँ। किसी ने नहीं सुनी। फिर यह बहाना बना लिया कि तुम तो ग़ुलाम हो इस हुकूमत के, रोमन एम्पायर के, इनकी तायीद में तुम बातें करते हो, और हम तो ऐसे मसीह के इंतज़ार कर रहे थे जो तलवार लेकर उठेगा और सारी कौम को अपने हाकिमों पर गालिब कर देगा, यानी काय पलट देगा ज़माने की। यहूद जो मुद्दत से रोमन एम्पायर के पीछे नीचे ग़ुलाम चले आ रहे थे, उनके मज़ालिम सह रहे थे, उनके लिए एक मसीह, तलवार वाला मसीह उठेगा और कौम की तकदीर बदल देगा। तुम कैसे मसीह हो जो इस कौम की अताअत का हुक्म दे रहे हो और ये कहते हो कि हमें ऐसी कोई गरज नहीं है, मुझे तो आसमान की बादशाही से गरज है। इस किस्म के बहाने 100 घड़ते थे। हज़रत एलिया के मुतल्लिक सवाल किया कि तुम तो कहते हो मैं मसीह हूँ। मसीह के मुतल्लिक वाज़ेह तौर पर किताब में लिखा हुआ है कि उसके आने से पहले एलिया रथ में बैठकर आसमान से उतरेगा। वो एलिया कहाँ गया? क्या तुम इनकार करते हो किताबों का? क्या उनकी पेशगोइयों को तस्लीम नहीं करते? मसीह ने क्या जवाब दिया? हज़रत याहिया की तरफ इशारा करते हुए, उनका जिक्र करते हुए फरमाया कि वही एलिया है जिसने आसमान से उतरना था, चाहो तो कबूल करो, चाहो तो इनकार कर दो। और उन्होंने इनकार कर दिया।
بس دل آزاری کی باتیں انہوں نے بنائی تھیں، اور حضرت مسیح ایک روحانی پیغام دے رہے تھے. تاج کا پوچھتے تھے، وہ تاج کہاں گیا؟ ہمارے مسیح نے تو تاج پہن کر اترنا تھا، یعنی دنیاوی حکومت لانی تھی. آپ نے فرمایا میں تو آسمان کی بادشاہت کے لیے آیا ہوں، دنیاوی حکومتوں سے مجھے کوئی غرض نہیں. بین ہی یہی سلسلہ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی مخالفت میں جاری ہوا ہے. آپ سے بھی یہی سوال کیے گئے، آپ کو بھی انگریزوں کا غلام اور ان کا نمائندہ اور ایلچی قرار دیا گیا. آپ سے بھی مطالبہ کیا کہ آسمان سے اتر کے دکھاؤ. ہم تو جسم سمیت ایک آسمان سے اترنے والے کا انتظار کر رہے تھے. آپ پر بھی تمسخر اڑایا گیا کہ یہ غلام نبی. کبھی نبیوں غلاموں میں بھی نبی پیدا ہوتے ہیں جن کے بادشاہ کوئی اور ہوں. اور یہ سوال کرنے والے بھول گئے کہ حضرت یوسف علیہ السلام بھی تو ایک بادشاہ کے جو ایک غیر قوم سے تعلق رکھتا تھا اس کے ماتحت تھے. اس کے ہاں عہدہ قبول فرمایا. اور پہلے مسیح کے متعلق کیا جواب دیں گے؟ وہ کیسا نبی تھا؟ اس لیے جان بوجھ کر کرتے ہیں. یہ میں نہیں کہہ رہا کہ دھوکے سے کرتے ہیں، دھوکہ دینے کے لیے کرتے ہیں. علم ہے ان سب کو. بس سوال یہ ہے کہ مخالفت کی وجہ کیوں ہمیں چنا گیا ہے. دراصل مسیح کا پیغام بھی ایک بہت ہی نرم اور محبت کا پیغام تھا. وہ تو یہ تھا کہ اگر تمہارے گال پر ایک طرف کوئی تماچا مارے تو دوسرا گال آگے کر دو. اس سے کس کی دل آزاری ہو سکتی تھی؟ حضرت مسیح موعود علیہ السلام کا پیغام بھی یہی پیغام ہے. گالیاں سن کے دعا دیتا ہوں ان لوگوں کو، رحم ہے جوش میں اور غیظ گھٹایا ہم نے. تو اس سے دل آزاری نہیں، دل آزاری ایک بات سے ہے، اور وہ یہ ہے کہ جس طرح مسیح کے متعلق آپ کے دشمنوں نے پہچان لیا تھا کہ یہ زندہ پیغام ہے، اس نے لازماً غالب آ جانا ہے. اگر گفت و شنید اور دلائل کے ذریعے اس کا مقابلہ کیا گیا تو ہمارے مقدر میں شکست لکھی جا چکی ہے. ایک ہی علاج ہے کہ تلوار کے زور سے اس کا خاتمہ کرو اور اس کے ماننے والوں کو اتنے مصائب اور دکھوں میں مبتلا کرو کہ ان کا نام صفحہ ہستی سے مٹ جائے. بس آج جو جماعت احمدیہ سے کی مخالفت ہو رہی ہے اور دشمنی کے لیے چن لیا گیا ہے، یہ مذہبی اختلافات کی وجہ سے نہیں ہے. یہ اس یقین، دلوں میں یقین گھڑ چکا ہے، جانتے ہیں کہ یہ پھیلنے والے لوگ ہیں، ان کا پیغام زندہ ہے. ان کا غالب آنا مقدر نظر آتا ہے ان کو، اور پھر پورا زور لگاتے ہیں کہ اس تقدیر کو ٹال دیں. کبھی خدا کی لکھی ہوئی تقدیر کو بھی کسی نے ٹالا ہے؟ کبھی نہیں ٹل سکی، نہ ٹل سکے گی. مگر بہانے ہیں، اور بہانے بھی ایسے بنائے گئے کہ ان کا جب ذرا بھی تجزیہ کریں تو ان کے اندر جو جھوٹ اور فریب چھپا ہوا ہے وہ بالکل کھل کے ظاہر و باہر ہو جاتا ہے. جہاں تک حدیث کے حوالے سے یہ مقدر تھا، میں آپ کو عرض کرتا ہوں، حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے افتراق کی خبر دی. حضرت عبداللہ بن عمر بیان کرتے ہیں کہ حضرت اقدس حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میری امت پر بھی وہ حالات آئیں گے جو بنی اسرائیل پر آئے تھے، جن میں ایسی مطابقت ہوگی جیسے ایک پاؤں کے جوتے کی دوسرے پاؤں کے جوتے سے ہوتی ہے. یہاں تک کہ اگر ان میں سے کوئی اپنی ماں سے بدکاری کا مرتکب ہوا تو میری امت میں بھی ایسے بدبخت نکل آئیں گے. بنی اسرائیل 72 فرقوں میں بٹ گئے تھے اور میری امت 73 فرقوں میں بٹ جائے گی، لیکن ایک کے سوا جو ملت واحدہ ہوگی، ایک نظام کے تابع ایک جان ہوگی، سب جہنمی ہیں. صحابہ نے پوچھا یا یہ ناجی فرقہ کون سا ہے؟ تو حضور نے فرمایا جو میری اور میرے صحابہ کی طرز عمل پر ہوگا. جس حال پر تم مجھے اور میرے صحابہ کو دیکھتے ہو وہی ان کا حال ہوگا. اس سلسلے میں کچھ میں گفتگو کر چکا ہوں، ان باتوں کو دہراتا نہیں. میں آپ کے سامنے اب یہ معاملہ رکھنا چاہتا ہوں کہ جب افتراق کی خبر دی تھی تو افتراق پہلے دکھائی دینا چاہیے، اور وہ ہے اور تھا. احمدیت سے پہلے آپس میں لڑتے تھے، ایک دوسرے کے گریبان پکڑتے اور ایک دوسرے کی عزتیں اچھالتے تھے، ایک دوسرے کے خلاف قتل کے فتوے دیتے تھے. میرے پاس ان فتوا کے پلندے ہیں. اتنے سخت فتوے دیے گئے ہیں ایک فرقے کے دوسرے فرقے کے خلاف
کہ ان کا ذکر بھی میں مناسب نہیں سمجھتا، کیونکہ اس سے ہو سکتا ہے دلوں میں خام خواہ بے وجہ ایک دوسرے کے خلاف جان پیدا ہوں۔ لیکن ایک اور بات میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں کہ فی الحقیقت ان کو اللہ اور اس کے دین سے پیار نہیں ہے، صرف اپنی سربراہی سے پیار ہے۔ امت محمدیہ کو اپنی جاگیریں بنائے بیٹھے ہیں، اور خطرہ صرف یہ ہے کہ ہمارے مرید ہمارے استبداد سے نکل کر دوسروں کے پاس نہ چلے جائیں۔ جہاں سے یہ خطرہ دیکھتے ہیں اس کے پیچھے پڑتے ہیں۔ اگر اللہ اور رسول سے محبت ہو، سوچنے کی بات ہے، تو ان کو وہ جو خدا کو چھوڑ کر دنیا کی طرف دوڑ رہے ہیں ان کا کیوں غم نہیں لگ جاتا؟ جو اللہ کے فرمان سے پیٹھ پھیر رہے ہیں اور دن رات بدکاریوں میں مبتلا ہو رہے ہیں، ان کا کیوں غم نہیں لگتا؟ باقی سب تفصیل تو ایک طرف، اگر چند باتیں بھی جو آج پاکستان میں ہو رہی ہیں یہ اپنے پیش نظر رکھتے تو ان کی راتوں کی نیند حرام ہو جاتی کہ ہمارے خدا کو چھوڑ کر خدا کی مخلوق محمد رسول اللہ کی طرف منسوب ہونے والی امت کس طرح دوڑی چلی جا رہی ہے۔ کبھی کسی مولوی کا بیان اس بارے میں نہیں دیکھیں گے، کبھی علماء کو گروہ در گروہ فیصل آباد اور لاہور اور کراچی اور ملتان اور حیدرآباد کی گلیوں میں دروازے کھٹکھٹاتے نہیں دیکھیں گے کہ اٹھو خدا کے لیے ان بدکاریوں کو چھوڑو، کیونکہ تم خدا کی طرف سے منہ موڑ گئے ہو، تم محمد رسول اللہ کی طرف پیٹھ پھیر گئے ہو۔ اگر سچی محبت ہو تو یہ رد عمل ہونا چاہیے۔ میں مثالیں آپ کے سامنے رکھتا ہوں کہ کیا ہو رہا ہے پاکستان میں اور بہت سے ملکوں میں، صرف پاکستان کی بات نہیں ہے، ہر طرف اس کو فجور پھیل گیا ہے، کہیں کم کہیں زیادہ۔ ظاہر الفساد فی البر والبحر کا نقشہ نظر آتا ہے۔ جس کو اللہ سے محبت ہو اس کو ہمیشہ گناہ دیکھ کر اور تکلیف ہونی چاہیے۔ ہم تو یہاں یورپ میں جب دیکھتے ہیں تو دل کٹ جاتا ہے، اور ان کے لیے بھی ہم یہی کوشش کرتے ہیں، مجالس لگاتے ہیں، ان کو سمجھاتے ہیں، ان کے متعلق کتابیں لکھی ہیں، تقریریں کی ہیں، خدا کے لیے سنبھلو۔ اور یہ وہی پیغام ہے جو قرآن نے بار بار اہل کتاب کو دیا کہ تم ہمیں نہ مانو، اپنے دین پر تو عمل کرو، بدکاریوں میں کیوں ملوث ہو؟ اگر تم سچے ہو تو جس کتاب پر ایمان رکھتے اس پر کیوں عمل نہیں کرتے؟ یہ پیغام لے کر کیوں نہیں اٹھتے یہ لوگ؟ اگر دین سے محبت ہو تو ان حالات میں جو ملک خصوصاً پاکستان میں اس وقت رونما ہو رہے ہیں، ان کی تو راتوں کی نیندیں حرام ہو جانی چاہیے تھی۔ ایک چھوٹا سا اقتباس خلاصتاً آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ سید قیصر شیرازی صاحب ہیں کوئی، ان کا ایک تبصرہ اخبار وطن لندن 13 تا 19 جولائی 1991 میں شائع ہوا۔ لمبی عبارت میں سے ایک عبارت رکھتا ہوں، چنتا ہوں آپ کے لیے۔ معاشرے میں رشتوں کا تقدس ختم ہو گیا ہے، انسان کے اشرف المخلوقات کا تصور معدوم ہو چکا ہے، آنکھوں میں شرم و حیا باقی نہیں، 5 وقت کی نمازیں پڑھنے کے باوجود دلوں سے خوف خدا ختم ہو چکا ہے، حرص اور ہوس کی آگ نے اپنے پرائے کی تمیز ختم کر دی ہے، انسان حیوان بن گیا ہے، اور حیوانوں کا شرافت اور غیرت سے بھلا کیا واسطہ۔ بڑی محتاط تحریر ہے، جو واقعات اخباروں میں روز چھپ رہے ہیں ان کے چند نمونے میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ تفصیل بیان کرنے کی تو مجھ میں طاقت نہیں ہے، لیکن چند نمونے آپ کے سامنے رکھتا ہوں تاکہ آپ کو یاد آئے کہ ہو کیا رہا ہے، جس سے یہ سارے علماء غافل ہیں جن کو تمام تر خطرات اسلام کے لیے صرف احمدیت میں نظر آ رہے ہیں۔ ہر دوسرا خطرہ نظر سے اوجھل ہے، یا دیکھتے ہیں اور اندھوں کی طرح دیکھتے ہیں، دیکھ نہیں رہے کہ کیا ہو رہا ہے۔ عورتوں اور بچوں پر جنگ، لاہور 26 مارچ۔ شوہر اور 5 بچوں کے سامنے عورت کی اجتماعی آبرو ریزی، یہ عنوان ہے۔ اسلامی مملکت میں انا للہ و انا الیہ راجعون۔ پاکستان میں 2000 عورتیں حدود آرڈیننس کے تحت جیلوں میں بند ہیں۔ جنگ، لاہور 14 فروری۔ 18 فروری میں خبر ہے احمد پور شرقیہ کی بستی میں 5 مسلح افراد کی شادی شدہ عورت سے رات بھر زیادتی۔ شیخو پورہ میں کوچوان کی 15 سالہ بیٹی، جنگ لاہور۔ تنسیخ نکاح کا دعویٰ کرنے والی عورت کے ساتھ
कितने रोज़ तक ज़्यादती होती रही। जंग 1 मार्च, ये कैसी तेरी बस्ती है, माँ को बेटी समेत बेआबरू कर दिया गया। जंग 4 मार्च 1992, और फिर उनके 2 मासूम बच्चे उनके सामने कत्ल कर दिए गए। शोरकोट, मुसल्लह अफराद ने नौजवान लड़की को ये किया और वो किया। रोज़नामा जंग लाहौर 18 मार्च, जंग लाहौर 27 जून 1992, 4 दरिंदा सिफत अफराद की शादीशुदा औरत से ज़्यादती। खातून खामद को ढूंढने निकली थी। रमज़ान मुबारक का एहतराम ऑर्डिनेंस बन रहे हैं, ज़बरदस्ती नमाज़ें पढ़ाने की बातें हो रही हैं, और अमलन दुनिया में हो क्या रहा है उसके नमूने देखिए। लाहौर में रमज़ान के दौरान ज़्यादा शराब फरोख्त हुई। गैर मुस्लिम परमिट पर शराब ख़रीद कर महंगे दामों मुसलमान शराबियों के हाथ फरोख्त करते हैं। आगे सुनिए, किसी अहमदी के नाम पर कोई परमिट नहीं। ये लिखने पर मजबूर हो गए हैं ताकि लोग ये ना समझें कि शायद अहमदी गैर मुस्लिम कहलाते हैं, उनके परमिटों पर यह कारोबार होगा। किसी अहमदी ने कोई ऐसा कारोबार नहीं किया। होटलों की निस्बत घरों में शराब ज़्यादा पी जाती है। शराब पर पाबंदी के बायस हेरोइन का इस्तेमाल बढ़ गया। हैरान हूँ, दिल को रोऊं कि पीठूं जिगर को मैं। एक बुराई को रोकने की कोशिश करते हो, दूसरी उभर आती है। इसलिए कि खुदा और उसके दीन से मोहब्बत नहीं है। अगर हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सच्चे ग़ुलाम होते तो आपकी ज़ुबान में नसीहत करके, आपके असलूब इख्तियार करके नसीहत करते, गिरियावज़ारी करते खुदा के हुजूर, और रोते हुए लोगों के पास पहुँचते कि खुदा के लिए, अल्लाह और रसूल की अज़मत और बुज़ुर्गी का हवाला देकर हम तुम्हारे पाँव पकड़ते हैं कि इन चीज़ों से बाज आओ और लौट आओ खोई हुई जन्नत की तरफ, यानी अल्लाह और रसूल की अताअत की तरफ। फिर देखते कि खुदा के फजल से कैसा असर होता है, क्योंकि खुदा ताला का कुरान करीम में हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक वादा है जो आपकी ज़ात आपके वक्त तक महदूद नहीं, बल्कि आपकी उस ज़ात से ताल्लुक़ है जो हमेशा ज़िंदा रहेगी, जिसका क़यामत तक से ताल्लुक़ है। और वो ये वादा है, फ़ज़क्किर इन नफ़ात ज़िक्रा, ए मोहम्मद तू नसीहत कर और करता चला जा, और हम यकीन दिलाते हैं कि तेरी ये नसीहत जैसे तू करता है ये ज़रूर असर दिखाएगी, ये रायगां जा नहीं सकती। बस कुरान ने जो नुस्खे दिए हैं वो तो भूल बैठे हैं। कभी गालियों से भी दुनिया की इस्लाह हुई है, कभी डंडों से भी मुआशरा तब्दील हुआ है। कानून साजी से अगर मुआशरों की इस्लाह हो सकी होती तो खुदा ताला को दुनिया में हर जगह अंबिया भेजने की बजाय कानून साज भेजने चाहिए थे जो मुआशरे में सियासी कानून जारी करते और इस्लाह हो जाती। कभी दुनिया की तारीख़ में सियासी हुकूमतों से कवानीन के ज़रिए इस्लाह नहीं हो सकी, ना कभी हो सकेगी। इस्लाह के अंदाज़ मुख्तलिफ हैं। इस्लाह में अगर डंडाबाजी का मज़मून शामिल होता तो कुरान करीम अल्लाह ताला हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुखातिब करके ये क्यों फरमाता, इन्नमा अंत मुसैतिर लस्ता अलैहिम, इन्नमा अंत मुज़क्किर लस्ता अलैहिम बिमुसैतिर। ए मोहम्मद तू मुज़क्किर है, और मुराद यह है कि तेरी शान की नसीहत करने वाले को किसी डंडे की ज़रूरत क्या है। लस्ता अलैहिम बिमुसैतिर, तुझे हमने उन पर दरोगा तो मुकर्रर नहीं फरमाया, तू मुज़क्किर है, और तेरी शान का मुज़क्किर कभी नाकाम नहीं हुआ करता। तेरी नसीहत काफ़ी है, इसी नसीहत के साथ दुनिया में इनकलाब बर्पा करता चला जा। ये वो पैगाम नहीं है जो 1400 साल पहले रह गया है, पीछे रह गया है। ये वो है जो क़यामत तक इसी तरह जारी व सारी रहेगा, और इस आयत के असर और इसके मंतूक को दुनिया की कोई ताकत ज़ायल नहीं कर सकती। और रंग वो इख्तियार करें, नसीहत का वो रंग पकड़ें जो हज़रत अक़दस मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रंग था। अब ईद उल फितर का जश्न कैसे मनाया जा रहा है। रोज़नामा
डेली रिपोर्ट 18 अप्रैल 1992 में लिखा है, ईद उल फित्र के मौके पर शराब और शबाब की महफिलें, रक्कासाओं पर नोटों की बारिश, अमीरजादों की रंगरलियाँ। एक ये ईद मनाई जा रही थी उन लोगों के मुतालिक जिनके मुतालिक हर मेंबर से उलमा उठकर ये दावे करते हैं ये मुसलमान है, ये मुसलमान है, ये मुसलमान है, और जिनके मुतालिक कहते हैं ये काफिर हैं, ये काफिर हैं, ये काफिर हैं। उनकी ईद ये थी कि हर साहिब तौफीक ईद वाले दिन जो कुछ उसको मिला लेकर अपने गरीब हमसायों बल्कि दूर तक गरीबों के घरों पर तक जा पहुंचा, और जहाँ अपने बच्चों को कुछ खिलाया वहाँ उनको भी खिलाया, जहाँ अपने बच्चों को कुछ पहनाया उनको भी पहनाया। ये वो ईद है जो हकीकत में हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ईद थी, और ये गैर मुस्लिम है। सोचते नहीं, ना आवाम को सोचने देते हैं। मुसीबत ये है, उन तक बात नहीं पहुंचने देते। जानते हैं कि जब सच पहुंचेगा ज़रूर उनके दिलों पर काबिज़ हो जाएगा। ये है सारा झगड़ा बीच में, लेकिन इन बातों का गम कोई नहीं है। इस्लाम को नुकसान पहुंच रहा है, इनको क्या फ़र्क पड़ता है। माशी बदहाली का ये हाल हो गया, कर्ज़ों का बोझ 4.5 अरब से बढ़कर बजट का खसारा कम करना मुमकिन नहीं रहा। सरताज अजीज़ साहब का बयान है। रिश्वत सतानी का दौरा है। जंग लाहौर 12 अप्रैल 92। इनकम टैक्स से मुक मका पॉलिसी, ये मुक मका मुहावरा उनका है। जंग लाहौर 10 मार्च। रिश्वत और बदगुनवानी के उन्वान के तहत रोज़ अखबार में जहाँ जिस जगह आप अखबार उठा कर देखें यही खबरें आपको नज़र आएंगी। मैं तो अखबार देखता हूँ तो दिल कट जाता है, देखने का दिल नहीं चाहता। काला हुआ है। किसके अमालनामों से? उनके अमालनामों से जिनको कहते हैं ये सच्चे इस्लाम के अलमबरदार हैं। मैं तान नहीं कर रहा, मैं इस दुख में मुब्तला हूँ। हज़रत अक़दस मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अगर ताल्लुक़ है तो हमें जो कुछ कहना है कहो, अपने अमाल तो दुरुस्त करो, इनका तो गम करो, लेकिन इनका कोई गम नहीं। पुलिस के किरदार के मुतल्लिक वो हश्र करूँगा कि ज़माना देखे, ये थानेदार साहब का ऐलान एक मज़लूम खातून को बरहना करने पर किया जा रहा है। ये तो ऐसी खौफनाक दास्तान है कि इसको पढ़ते हुए भी इंसान का दिल लरसता है। तालीम का ये हाल हो कर दिया गया है कि डिग्रियों की लूट सेल, यानी डिग्रियों की सेल भी लग गई है। पूरे पैसे देकर नहीं खरीदी जा रही थी, डिग्रियां ज़्यादा थी मसनूई लोगों के पास, जाली बनाने वालों के पास। उन्होंने कहा चलो सेल लगा दो। मैट्रिक की सनद 2500, FA की 3500, FSC की 5000, ये ऐलान हो रहा था, और धड़ाधड़ इस सेल पर डिग्रियां बिक रही थी। सवाल ये है कि इससे इनके दिल ठंडे हो गए हैं क्या? अहमदियों के ख़िलाफ़ मुहिम्मात चलाकर इनको दीन से बाहर करार देकर या बाहर फेंक कर इनके दिल ठंडे हो गए? हरगिज़ नहीं। वजह यह है कि जो इफ्तराक हमेशा के हों वो यूँ दिल से निकल नहीं जाया करते। इसीलिए जमात अहमदिया ने 1974 में जब ये असम्बली में मामला पेश हो रहा था, असम्बली के मेंबरान के सामने बसदमन्नत ये बात अर्ज़ की थी कि देखो हम तुम्हें बार बार तवज्जो दिलाते हैं कि रास्ता न खोलना। एक दूसरे को इज्तिमाई तौर पर कौमी फ़ैसलों के ज़रिए काफिर करार देने का सिलसिला जो शुरू होगा तो फिर ये बंद नहीं होगा। जैसे अंग्रेज़ी में पेंडोरास बॉक्स का खुलना कहते हैं, वैसी कैफियत हो जाएगी और फिर तुम चलते चले जाओगे इसमें। और ख़ुसूसियत से शियों को मुतनब्बे किया गया था कि तुम जो साथ बैठे हुए कल तुम्हारी बारी आने वाली है। अब सिपाही सहाबा का किस्सा देख लें, लेकिन वो फ़र्क अपनी जगह फिर भी कायम है। किसी एक फ़िरके के ख़िलाफ़ सारी उम्मत इकट्ठी नहीं होती। ये वाक़या एक ही दफ़ा के लिए मुक़द्दर था, और हज़रत अक़दस मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो फरमाया था कि तफ़रीक़ हो जाएगी,
پہلے تفریقہ ہوگا، پھر تفریق ہوگی. تفریقہ ہوگا تو 72 فرقوں میں بٹ جاؤ گے. جب تفریق کا وقت آئے گا تو ایک امت واحدہ ایک طرف ہو جائے گی اور باقی سب ایک طرف ہو جائیں گے. وہ وقت آ گیا ہے. اب یہ ہے کہ قلوبہم تعصبہم جمیعا و قلوبہم شتیٰ. تم ان کو اکٹھا سمجھ رہے ہو، اکٹھے نہیں ہوئے. صدیوں کے بغض بھلا چند دنوں میں طے ہو سکتے ہیں، مٹائے جا سکتے ہیں. جماعت کے خلاف جو کچھ کرنا تھا کر چکے. اب حال یہ ہے کہ سپاہ صحابہ قومی اسمبلی میں ناموس رسالت بل پیش کرے گی اور اس کی مخالفت کرنے والے کو پاکستان کی دھرتی پر رہنے نہیں دیا جائے گا. یہ سپاہ صحابہ وہ ہیں جن کا اس وقت نشانہ خصوصیت کے ساتھ شیعہ لوگ ہیں اور بار بار مطالبہ کر رہے ہیں کہ ان کو نکال کر امت سے باہر پھینکو. اہل تشیع کو اقلیت قرار دینے کے لیے بل کی تیاری. روزنامہ جنگ 30 مارچ 1992. پھر ذکری فرقے کے پیچھے پڑ گئے. ذکری فرقے کو اقلیت قرار دیا جائے اور ان کے مصنوعی حج پر پابندی لگائی جائے. روزنامہ جنگ 1 و 2 اپریل 1992. ذکریوں کو غیر مسلم قرار دینے کی سفارش. علماء نے مل کر، کئی مسلک فکر کے علماء نے مل کر یہ ایک سفارش تیار کی ہے کہ ذکریوں کو بھی امت محمدیہ سے باہر نکال کے پھینکا جائے. اب سنیے، ایک آغا خان اور آغا خانی رہ گئے تھے. اب ان کی طرف بھی علماء نے توجہ مبذول فرما لی ہے. ایک ایک کر کے ایک ایک کو سامنے لاتے ہیں. اور اس کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ احمدیوں کے مخالفت کے نام پر کمائی بھی تو ہوتی تھی. اب نکال کے باہر کر دیا ہے. جب پھر شور مچاتے ہیں، لوگ کہتے ہیں جو کرنا تھا کر بیٹھے، اب کیا مصیبت پڑی ہوئی ہے، آخر کیا کریں ہم. تو اب انہوں نے دوسرے ٹارگٹ ڈھونڈ لیے ہیں جو ہمیشہ سے پہلے ہی نفرتوں کے نشانے تھے، ایک دوسرے کی نفرتوں کے نشانے. مگر اب وہ دوبارہ وہ جو آگ جو ہے بغض کی، وہ تو ٹھنڈی نہیں ہوا کرتی، وہ پھر بھڑکنے لگی ہے. اور ایک سنیے ذرا پیغام آغا خانیوں کے نام. اس سے آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ کس حد تک یہ اس بات میں سچے ہیں کہ احمدیوں کی ہم اس لیے مخالفت کرتے ہیں کہ یہ بنیادی طور پر اسلام سے منحرف ہیں. حالانکہ احمدیت کے متعلق خود علماء کی گواہیاں ہیں، اور میں اور گواہیاں انشاءاللہ کسی وقت پیش کر کے آپ کے سامنے پیش کروں گا. پرانے اہل فکر کی گواہیاں ہیں کہ جہاں تک اسلام پر عمل درآمد کا تعلق ہے، اسلام کے نمونوں کا تعلق ہے، احمدیوں سے بہتر یہ نمونے کہیں دکھائی نہیں دیں گے. آغا خانیوں کا اسلام کیسا ہے سنیے. ایک اشتہار شائع ہوا ہے من جانب اسلامک سوسائٹی، موسیٰ پاک شہید روڈ، اندرون پاک گیٹ، ملتان. یہ ہے، سنیے کیا کہتے ہیں. کیا آپ مسلمان ہیں؟ اگر آپ کا مسلمان ہونے کا دعویٰ ہے تو مسلمانوں کی طرح نماز، روزہ، حج و زکوٰۃ کے کیوں قائل نہیں؟ چنانچہ آپ کے جماعت خانوں میں نہ کبھی اذان ہوئی، نہ پنجگانہ نماز، نہ آپ کے جماعت خانے قبلہ رخ ہیں. آپ کے مرید رمضان المبارک کے روزے رکھتے ہیں، نہ بیت اللہ شریف کا حج کرتے ہیں. جو کرتے تھے ان کو حکماً روک دیا ہے احمدی. ان پہ کیا الزام تھا پھر؟ غور تو کرو. جو نہیں کرتے ان کو کہتے تم کیوں نہیں کرتے؟ اس لیے ہم تمہیں ماریں گے اور اسلام سے باہر کریں گے. جو کرتے تھے ان کا کیا قصور تھا؟ ہماری کیوں اذانیں بند کی گئیں؟ ہمارا کیوں حج روکا گیا؟ ہمارا روزہ کیوں تمہیں تکلیف دیتا ہے؟ ہماری قربانیاں کیوں تمہارے دلوں پر چھریاں چلاتی ہیں؟ ہم تو یہ سب کچھ کرتے تھے. ہماری مسجد قبلہ رخ ہیں، تم کہتے ہو ان کا رخ بدلو. کدھر جائیں؟ کوئی خدا کے بندے جائیں کہاں؟ اذانیں دو تو خبردار جو اذان دی مار مار کے حلیہ بگاڑ دیں گے. مسجدیں بناؤ تو مسجدیں کیوں بناتے ہو؟ اپنے خانے کیوں نہیں بنا لیتے؟ نماز قبلہ رخ پڑھو تو اپنا رخ بدل لو. اور مطالبے ہوئے ہیں بعض جگہ کہ مسجدوں کے رخ بدلو، پھر ہمیں کوئی
کوئی تکلیف نہیں ہے، پھر تسلی ہوگی. اور وہ لوگ جو نہیں کرتے ان کو کہتے ہیں تم کیوں نہیں کرتے. یہ جو لمبا سلسلہ ہے اس کے آخر پر ان کی طرف سے جو مطالبہ ہے جماعت خانہ کو مسجدوں میں تبدیل کیا جائے. جماعت کے ساتھ مطالبہ مسجدوں کو جماعت خانوں میں تبدیل کیا جائے. نصاب تعلیم جو جماعت خانوں میں پڑھایا جاتا ہے اس میں اسلام کی بنیادی ارکان شامل ہوں. ایم ڈی او سے مطالبہ اپنے نصاب تعلیم سے اسلام کے بنیادی ارکان نکال ڈالو. گنیان کی بجائے قرآن کریم پڑھا جائے. ہمیں کہتے ہیں قرآن کی بجائے کچھ اور پڑھ لو. بتائیے اس میں کہاں سچائی ہے؟ کوئی تقوی کا ادنا سا بھی عنصر آپ کو اس میں دکھائی دیتا ہے؟ جواب آگے جا کے دیے جائیں گے. مجھے جواب دیں یا نہ دیں، قیامت کے دن خدا کے حضور پیش ہونا ہے اور آپ کا یہ دوہرا کردار آپ کے منہ پر کھڑا ہوگا. اللہ توفیق عطا فرمائے، عقل دے قوم کو، سمجھ دے کہ جو سچے ہیں ان کے ساتھ ایسے بے وجہ دشمنی نہیں کیا کرتے، اس کا نقصان پہنچتا ہے. اللہ تعالیٰ آپ کو عقل اور سمجھ دے اور صداقت کی طرف خود آپ کو ہدایت عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. خدا